توجہ فرمائیں، کوئی بھی عمل یا وظیفے کی اجازت ان لوگوں کو ہوگی جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوگا، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آسان روحانی وظائف میں آپ سب کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، آج کا وظیفہ خاص طور پر ان افراد کے لیے ہم لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ جو بھوک کی وجہ سے، بھوک کی کمی کی وجہ سے ان کے جسم نہایت کمزور، لاغر اور دکھنے میں بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ لگتے ہیں، اور جس کی وجہ سے وہ صحت مند بالکل بھی دکھائی نہیں دیتے، اور ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے ان کی شخصیت پر بہت ہی منفی اثر پڑتا ہے۔ ناظرین، جس کی وجہ سے ان کے اعتماد میں بھی کمی آتی ہے اور گھر والے بھی پریشان ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، آج ہم اسی مقصد کے لیے، ان لوگوں کے لیے، ان کی مشکل پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں، اور وظیفہ پیش کرنے سے پہلے ہم آپ سے لازمی یہ گزارش کیا کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں، اور بیل آئیکون کو بھی پریس کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ کو اپڈیٹ مل سکے، بہت شکریہ۔ تو ناظرین، چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ بہت ہی آسان اس میں الہی ہے، اس کو صرف آپ نے 11 روز تک پڑھنا ہے۔ آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، یہ اللہ پاک کا یہ اسم ہے المقیتو۔ جی ناظرین، المقیتو کو آپ نے 1100 مرتبہ روزانہ پڑھ کر اسے پانی پہ دم کرنا ہے، اور اس کو آپ نے استعمال کروانا ہے انشاءاللہ تعالی۔ 11 روز تک مسلسل کرنے کے بعد واضح فرق ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی جو بالکل کمزور اور لاغر جسم ہوگا وہ انشاءاللہ صحت مند جسم میں تبدیل ہو جائے گا۔ تو دعا میں یاد کیجئے گا، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔